मेरे जी दोस्तों, आप सबको NAQ TV4 पर खुश आमदीद। मेरे जी दोस्तों, इस वक्त पाकिस्तान की फिजा पर एक नज़र डाली जाए तो आपको आधे पाकिस्तान से ज़्यादा इलाकों पर शोरश बदअमनी की कैफियत देखने को नज़र मिलेगी। अगर आपने हमारे YouTube चैनल NAQ TV4 को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारी रिक्वेस्ट है, आप सब्सक्राइब भी करें। अगर प्रोग्राम पसंद आए लाइक भी करें और शेयर भी करें, और बेल आइकॉन को ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहें। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, इस वक्त वतन अज़ीज़ की कैफियत अगर महसूस की जाए या अगर देखी जाए, अंदरूनी शोरश भी बहुत ज़्यादा है। सियासी जमातें एक दूसरे के खिलाफ लड़ने को तैयार हैं। आपस में शदीद अख्तलाफात हैं। मुल्क की बका और सालमियत दाव पर है। दुश्मनाने पाकिस्तान ने वतन अज़ीज़ पर एक तरफ शुमाली वज़ीरिस्तान, जनूबी वज़ीरिस्तान, अफ़गान बॉर्डर से हमले किए हुए हैं। दूसरी तरफ बलूचिस्तान में भी एक तरह की जंग हो रही है। जिस फरीक का भी दौर चलता है वो लाशों के ढेर लगा देता है। मेरे जी दोस्तों, और अंदरूनी तौर पर भी सियासी हालात देखे जाएं, सियासी इंतहा पसंदी भी अपने अरूज पर है। अगर मजहबी इंतहा पसंदी भी देखी जाए वो भी इस वक्त अरूज पर है। क्या मामला है कि इस वक्त एक ही वक्त में पाकिस्तान में अंदरूनी तौर पर भी और बैरूनी तौर पर भी खतरात के लपेट में लिपटा हुआ है। अगर देखा जाए पाकिस्तानी कौम को इसका कोई हल नज़र नहीं आ रहा। रियासत के साइंसदान जो 77 साल से तजर्बे करते रहे, अपनी मर्जी के बच्चे पैदा करते रहे और अपनी मर्जी के प्रेशर ग्रुप पैदा करते रहे, और फिर पाकिस्तान के हमसाया मुल्क अफ़गानिस्तान जो आज से 54 साल पहले रूस की वजह से हॉट केक बना हुआ था, पाकिस्तान के साइंसदानों ने अपने तजर्बात की बिना पर नाम नहाद मुजाहिद पैदा किए और अफगानिस्तान को अपना 5वां सूबा बनाने के चक्कर में पाकिस्तान के रियासत के करता धरता साइंसदानों ने अफगानिस्तान को अपनी चरागाह बनाया। अगर देखा जाए 77 साल से पाकिस्तान की पॉलिसियों पर मिलिट्री का राज रहा, आज भी मिलिट्री का राज है। अपनी मर्जी के फैसले मुसल्लत किए जाते हैं, मगर पाकिस्तान की सियासी क़यादत में भी इतनी सलाहियत नहीं। वो भी नलायक, नकम्मी, चोर, डाकू, बददियानत, झूठ बोलने में माहिर, चाहे वो अपने आप को मजहबी रहनुमा कहते हों, चाहे वो सियासी लीडरान हों। आज तक पाकिस्तान को कोई भी काबिल क़यादत नहीं मिली। इन नाअहल सियासतदानों, इन नाअहल हुक्मरानों की वजह से और बुनियाद परस्त
اسٹیبلشمنٹ، ریاست کے کردار اور ایجنسیاں بھی پاکستان کو اس مقام پر پہنچانے کے ذمہ دار ہیں۔ صرف اگر آپ کو ہم افغانستان پالیسی کے بارے میں بتائیں، آج جنرل ضیاء کا نام بار بار سامنے آتا ہے، جنرل حمید گل کا بھی آتا ہے، جنرل اختر عبد الرحمان کا بھی آتا ہے۔ میرے عزیز دوستو، یہ وہی سیاستدان ہیں جو پریشر گروپ پیدا کرتے رہے، جو اپنی مرضی کے مذہبی انتہا پسند بچے پیدا کرتے رہے، چاہے وہ سیاست میں ہوں چاہے مذہب میں ہوں۔ اس وقت پاکستان اپنی سلامتی اور اپنی بقا کی جنگ لڑ رہا ہے۔ کیا وجہ ہے؟ ان ریاست کے سیاستدانوں کو آج تک سمجھ نہیں آئی ہم نے کیا غلطیاں کی، کیا غلطیاں نہیں کی۔ میرے عزیز دوستو، اب بھی سوچنے کا وقت ہے، اب بھی ہاتھ سے وقت نہیں نکلا۔ آج بھی آپ سب سیاستدانوں، سب جنرلوں، سپریم کورٹ کے جسٹس صاحبان کو ایک میز پر بٹھا کر فیصلہ کر لیا جائے۔ اگر خیبر پختونخوا آزاد ہونا چاہتا ہے اس کو آزاد کر دیں، اگر بلوچستان آزاد ہونا چاہتا ہے اس کو آزاد کر دیں۔ میرے عزیز دوستو، ان پٹھانوں، ان پختونوں کو بھی اپنا شوق پورا کر لینے دو، ان بلوچوں کو بھی اپنا شوق پورا کر لینے دو، ان پنجابیوں کو بھی اپنا شوق پورا کر لینے دو، ان سندھیوں کو بھی اپنا شوق پورا کر لینے دو۔ میرے عزیز دوستو، جب یہ لیبیا، سیریا، شام، عراق، یمن، سوڈان جب بن جائیں گے، پھر یہ اپنی پیٹھ پہ ہاتھ پھیر کر پچھتائیں گے، ہم سے کیا ہوا، کاش ہم اس وقت فوج کی قیادت، ریاست کی قیادت کی بات مان لیتے، مگر نہیں۔ اس وقت پوری دنیا میں مسلمانوں کی کم بختی آئی ہوئی ہے۔ مسلمانوں میں اس وقت تک پوری دنیا میں کوئی دیانتدار قیادت نہیں، کوئی لائق قیادت نہیں، ذہین و فطین قیادت نہیں، سب ایک دوسرے کی بار پر بیٹھے ہوئے ہیں۔ میرے عزیز دوستو، آج پاکستان کی فوج مضبوط ہے، آج پاکستان ایٹمی قوت ہے جس کی وجہ سے پاکستان قائم ہے، مگر ان عقل کے ناسمجھوں کو یہ احساس نہیں، جو خیبر پختونخوا میں رہتے ہیں، جو یہ کہتے ہیں ہم دہشت گردوں کے خلاف آپریشن نہیں ہونے دیں گے، یا بلوچستان میں ان اکثریت پسندوں کے لبادے میں جو دہشت گرد ہیں ان کے خلاف آپریشن نہیں ہونے دیں گے، یہ ان کی بور ہے۔ کیا یہ بھی دوسرا افغانستان بننا چاہتے ہیں؟ کیا یہ بھی اسکول بند کروانا چاہتے ہیں، عورتوں کی تعلیم بند کروانا چاہتے ہیں، ان ان پڑھ حکمرانوں کی حکمرانی کے نیچے اپنا وقت گزارنا چاہتے ہیں؟ میرے عزیز دوستو، اب بھی وقت ہے، پاک فوج کے ہاتھ مضبوط کرو، پاک فوج کے ہاتھ مضبوط کرو۔ آج پاک فوج مضبوط ہے، آپ کا پاکستان مضبوط ہے، آپ کا پاکستان بچا ہوا ہے۔ اگر آج پاکستان کی فوج کمزور ہو جائے، دشمنان پاکستان گدوں کی طرح پاکستان کو نوچ کر کھا جائیں گے، اور پاکستان کی 25 کروڑ عوام ذلیل و خوار ہو کر اپنی جان بچاتے ہوئے سڑکوں پر خجل خوار ہوگی۔ آئیے رب کریم سے دعا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ پاکستان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، پاکستان کی راستے میں جتنی مشکلات ہیں وہ دور فرمائے۔ میرے عزیز دوستو، اللہ کرے پاکستان قائم و دائم رہے۔ اگر آپ کو ہمارا پروگرام پسند آئے، اس کو لائک بھی کریں، اس کو شیئر بھی کریں، کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنا زار خیال کریں، خیال کرتے ہوئے NAQTV4 کو سبسکرائب کریں، اور جاتے جاتے بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ رہیں۔
اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔